बुलेटिन का आगाज करेंगे। सबसे पहले आपको बताएंगे पंजाब के आइंदा माली साल के बजट का मजमूई हजम 32 खरब 26 अरब रुपए होगा। तरक्याती बजट 124% इजाफे के साथ 685 अरब रुपए, पेंशन में 5%, सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहों में मजमूई तौर पर 30% तक इजाफा होगा। हेल्थ कार्ड के लिए भी 127 अरब रुपए मुख्तस किए जाएंगे। तालिब इल्मों के लिए लैपटॉप स्कीम, मुतवस्सित तबके को 200 यूनिट पर 15 अरब रुपए की सब्सिडी दी जाएगी। पंजाब का बजट कल पेश किया जाएगा। मुस्लिम लीग नून और इत्तेहादी जमातों ने तैयारी मुकम्मल कर ली। बजट सरदार अवैस लगारी पेश करेंगे। वज़ीर आला हाउस ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया। बजट इजलास से कबल कल 9:30 बजे काबीना का भी इजलास होगा। बजट की मंजूरी दी जाएगी। अपोजिशन के एहतजाज के मुतालिक भी हिकमत अमली बना ली गई। पंजाब का बजट कल पेश किया जाएगा। मुस्लिम लीग नून और इत्तेहादी जमातों ने तैयारी मुकम्मल कर ली है। बजट सरदार अवैस लगारी पेश करेंगे। वज़ीर आला हाउस ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया। बजट इजलास से कबल कल 9:30 बजे काबीना का इजलास होगा। बजट की मंजूरी दी जाएगी। अपोजिशन के एहतजाज के मुतालिक भी हिकमत अमली बना ली गई। तहरीक इंसाफ और मुस्लिम लीग की मुश्तरका पार्लिमानी पार्टी का इजलास सब्तैन खान, उस्मान बुज़दार, मियाँ महमूद रशीद, असलम इकबाल, चौधरी ज़हीरुद्दीन समेत दीगर शरीक हुए। बजट इजलास में हुकूमत को टफ टाइम देने का फैसला किया गया। मुत्तहिदा अपोजिशन की क़यादत की तमाम अरकान को हाज़िरी यकीनी बनाने की हिदायत, ज़िमनी इंतखाबात में धांधली और दीगर शिकायत के लिए स्पेशल सेल कायम करने का फैसला किया गया। तहरीक इंसाफ और मुस्लिम लीग की मुश्तरका पार्लिमानी पार्टी का इजलास हुआ। सब्तैन खान, उस्मान बुज़दार, मियाँ महमूद रशीद, असलम इकबाल, चौधरी ज़हीरुद्दीन समेत दीगर शरीक हुए। बजट इजलास में हुकूमत को टफ टाइम देने का फैसला, मुत्तहिदा अपोजिशन की क़यादत की तमाम अरकान को हाज़िरी यकीनी बनाने की हिदायत, ज़िमनी इंतखाब में धांधली और दीगर शिकायत के लिए स्पेशल सेल कायम करने का फैसला किया गया। पंजाब हुकूमत ने लोकल गवर्नमेंट एक्ट 2019 बहाल कर दिया। कमिश्नर लाहौर म्यूनसिपल कॉरपोरेशन के एडमिनिस्ट्रेटर मुकर्रर किए गए। मकामी हुकूमतों का निज़ाम 2013 के मुताबिक चलेगा। एक्ट 2019 के बहाली का गज़ट नोटिफिकेशन जारी। लोकल गवर्नमेंट ऑर्डीनेंस 2021 8 जून को ख़त्म हो गया था। पंजाब हुकूमत ने लोकल गवर्नमेंट एक्ट 2019 बहाल कर दिया। कमिश्नर लाहौर म्यूनसिपल कॉरपोरेशन के एडमिनिस्ट्रेटर मुकर्रर किए गए हैं। मकामी हुकूमतों का निज़ाम 2013 के मुताबिक चलेगा, जबकि एक्ट 2019 की बहाली का गज़ट नोटिफिकेशन जारी। लोकल गवर्नमेंट ऑर्डीनेंस 2021 8 जून को ख़त्म हो गया था। पंजाब हुकूमत का नए बल्दियाती एक्ट 2022 में यूसीज ढांचे को तब्दील करने का फैसला। नए बल्दियाती निज़ाम में यूनियन काउंसिल्स के हाउस मेंबर्स की तादाद 15 होगी। यूनियन काउंसिल 6 वार्ड्स पर मुश्तमिल होगी, जहां 6 जनरल काउंसिल बराह रास्त मुंतखब होंगे। पहली मरतबा 3 ख़वातीन को यूनियन काउंसिल में बराह रास्त नुमाइंदगी हासिल होगी। पंजाब हुकूमत का नए बल्दियाती एक्ट 2022 में यूसीज ढांचे तब्दील करने का फैसला, जबकि नए बल्दियाती निज़ाम में यूनियन काउंसिल्स के हाउस मेंबर्स की तादाद 15 होगी। यूनियन काउंसिल 6 वार्ड्स पर मुश्तमिल होगी, जहां 6 जनरल काउंसलर बराह रास्त मुंतखब होंगे। पहली मरतबा 3 ख़वातीन को यूनियन काउंसिल में बराह रास्त नुमाइंदगी दी जाएगी। शहर में छुट्टी के रोज़ भी बिजली की लोड शेडिंग का सिलसिला जारी। मुल्तान रोड, नासिर टाउन, शाहदरा, निश्तर कॉलोनी में शदीद लोड शेडिंग। शहरी परेशान है। लेस्को को 550 मेगावाट शॉर्टफॉल का सामना। 5 से 6 घंटे तक लोड शेडिंग। कई इलाकों में पानी की किल्लत बरकरार। शहर में छुट्टी के रोज़ भी बिजली की लोड शेडिंग का सिलसिला जारी है। मुल्तान रोड, नासिर टाउन, शाहदरा, निश्तर कॉलोनी में शदीद लोड शेडिंग। शहरी शदीद परेशान है। लेस्को को 550 मेगावाट शॉर्टफॉल का सामना। 5 से 6 घंटे तक लोड शेडिंग। कई इलाकों में पानी की किल्लत भी बरकरार। और अब बिजली आती नहीं है। देखें, ये शहर के इलाके, अंदरून शहर के गुंजान आबाद इलाके हैं। यहाँ छोटे छोटे घर हैं, 2-2 मरले, 1.5-1.5 मरले के घर हैं। अब बताएं, जब बत्ती सारा दिन जो है ना आँख मचोली है, ऐसे लगता है कि बत्ती अब आती ही नहीं है। लाइट आ नहीं रही। एक्सीडेंट हुआ है, 4 महीने हुए मेरे, मजबूरन बाहर आके बैठूं, चला नहीं जाता। लोड शेडिंग इतनी बहुत ज़्यादा हो रही है कि बच्चे जो परेशान हो रहे हैं, हमारे भी, हम खुद इतने परेशान हैं। सुबह जो लाइट जाएगी, ना पानी होगा ना कुछ होगा, हमारे बच्चे इतने परेशान हो गए। देखो ना परेशानी, देखिए किस तरह बच्चे फिर रहे हैं। देख लें आप, छोटे छोटे बच्चे गर्मी में बला रहे हैं। इस मौसम में बत्ती नहीं है। इस समय कि जिस मौसम में तो बत्ती होनी चाहिए। ये हमारे
شدید گرمی میں ڈائریا کے مریضوں میں اضافہ، 24 گھنٹوں کے دوران ہسپتالوں میں ڈائریا کے 300 مریض رپورٹ ہوئے۔ میو ہسپتال میں 90، سروسز 75، جناح 60، جنرل 45 اور گنگارام ہسپتال میں 20 مریض آئے۔ ماہرین صحت کے مطابق مرض کی وجہ غیر معیاری مشروبات اور گندا پانی ہے۔ شدید گرمی میں ڈائریا کے مریضوں میں اضافہ ہونے لگا، 24 گھنٹوں کے دوران ہسپتالوں میں ڈائریا کے 300 مریض رپورٹ ہوئے۔ میو ہسپتال میں 90، سروسز 75، جناح 60، جنرل 45 اور گنگارام ہسپتال میں 20 مریض آئے۔ ماہرین صحت کے مطابق مرض کی وجہ غیر معیاری مشروبات اور گندا پانی ہے۔ خبروں کا سلسلہ آگے بڑھائیں گے، آپ کو بتائیں گے ڈالر کی اونچی اڑان اور ایندھن کی قیمتوں میں مسلسل اضافہ۔ ملکی ایئر لائن نے کرائے میں اچانک 25% اضافہ کر دیا۔ لاہور سے کراچی اسلام آباد کا یک طرفہ کرایہ 28 سے 30 ہزار مقرر۔ لاہور سے دبئی اکانومی کلاس کا دو طرفہ کرایہ 1,09,000 روپے ہو گیا۔ لاہور سے کراچی، اسلام آباد، ٹورنٹو، دمام، شارجہ، دبئی، سعودی عرب جانے والی پروازوں کے دو طرفہ کرایوں میں اضافہ ہوا ہے۔ لاہور سے کراچی جانے والی پروازوں کا یک طرفہ کرایہ 28 سے 30 ہزار روپے وصول کیا جا رہا ہے۔ ذرائع کے مطابق قومی ایئر لائن کا لاہور سے ٹورنٹو کرایہ 4,58,716 روپے تک پہنچ گیا ہے۔ لاہور سے ٹورنٹو ایگزیکٹو اکانومی کلاس کا کرایہ 6,67,000 روپے۔ لاہور سے شارجہ دو طرفہ اکانومی کلاس کا کرایہ 1,13,927 روپے۔ ایگزیکٹو اکانومی کا کرایہ 1,35,000 سے بڑھ گیا ہے۔ لاہور سے دمام اکانومی کلاس کا کرایہ 1,35,222۔ لاہور سے دبئی اکانومی کلاس کا دو طرفہ کرایہ 1,09,000۔ لاہور سے کراچی دو طرفہ کرایہ 67,150۔ ایگزیکٹو اکانومی کلاس کا کرایہ 85,930 روپے ہو گیا ہے۔ سستا بازار میں سٹال لگانے پر رشوت دینا ہوگی۔ شفیق آباد پولیس کے اہلکار کی سٹال لگانے والوں سے رشوت وصولی کی فوٹیج سامنے آ گئی۔ شفیق آباد پولیس کا اہلکار سستے بازار سے رشوت وصول کرنے لگا۔ سستا بازار میں سٹال لگانا ہے تو رشوت دینا ہوگی۔ شفیق آباد کا اہلکار رشوت وصول کرتا رہا۔ ڈرائیور فاروق باجوہ کی رشوت وصولی کی فوٹیج سامنے آ گئی ہے، جس میں اہلکار فاروق کو سٹال سے رشوت وصول کرتے دیکھا جا سکتا ہے۔ شفیق آباد کے علاقے مالی پورہ میں سستا بازار لگایا جاتا ہے۔ خبر نشر ہونے پر ایس پی سٹی اخلاق تارڑ نے فاروق باجوہ کو معطل کر کے ڈی ایس پی شفیق آباد کو انکوائری کا حکم دے دیا، جبکہ مزید کارروائی عمل میں لائی جائے گی۔ مہنگائی کے طوفان نے ہیئر ڈریسر کو بھی لپیٹ میں لے لیا۔ کٹنگ، شیو سمیت فیشل اور مساج کی قیمتوں میں بھی اضافہ۔ ہیئر ڈریسر کا کہنا ہے کہ کاسمیٹک کی قیمتوں میں اضافے کے باعث مجبوراً ریٹس بڑھانا پڑے۔ کمر توڑ مہنگائی سے پریشان عام آدمی کی مشکلات میں مزید اضافہ ہو گیا۔ مہنگائی کے حالیہ طوفان کی زد میں ہیئر ڈریسر بھی آ گئے۔ کٹنگ کا ریٹ 200 سے بڑھا کر 300، جبکہ شیو کا ریٹ 100 سے بڑھا کر 150 روپے کر دیا گیا۔ اس طرح فیشل بھی 1000 سے بڑھا کر 1500، فیس مساج 250 سے بڑھا کر 350 روپے کر دیا گیا۔ ہیئر ڈریسر کا کہنا ہے کہ پیٹرول کی قیمتوں میں ظالمانہ اضافے نے مہنگائی کا طوفان برپا کر دیا۔ بھائی جان پیٹرول مہنگا ہوا ہے، پیٹرول کی وجہ سے ہر چیز بڑھ گئی ہے، ہر مہنگائی ہو گئی ہے، بلیڈ بھی مہنگے ہو گئے ہیں، ہر شے مہنگی ہو گئی۔ اس وجہ سے ظاہر سی بات ہے ہمیں بڑھانا پڑ رہا ہے، اور مالکان جو ہیں وہ بھی ہمارے پیچھے پڑے ہیں کہ کرایہ بڑھاؤ۔ ہر چیز مہنگی ہو گئی ہے، جیسے کٹنگ ہے وہ بھی مہنگی، خط ہے وہ بھی مہنگا ہو گیا۔ مساج وغیرہ 250 لیتے تھے، اب 350 کر دیا ہے۔ ایسے ہی اسی وجہ سے مہنگائی ہوئی ہے پیٹرول کی وجہ سے۔ اثر یہی پڑے گا کہ دیکھیں جی، ہم جو کٹنگ کرواتے تھے کلر یہاں سے لگوائیں گے اس طرح، اور مشین گھر رکھ لیں گے تو یہ ہوگا کہ جو 1 ویک بعد یا 2 ویک بعد ہم گھر کر لیا کریں گے۔ حالات کے مد نظر دیکھتے ہوئے ظاہر ہے ہم نے ہر چیزیں گھر میں سیو کر لینی ہے، دکانوں پہ کسی نے آنا نہیں ہے، جو ضرورت کی چیز ہے اس کے لیے ہم نے آنا ہے۔ ماڈل ٹاؤن میں مسلم لیگ نون کا اہم مشاورتی اجلاس۔ وفاقی وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ، حمزہ شہباز، مریم نواز، ملک احمد خان اور جگنو محسن شریک ہوئے۔ 20 نشستوں پر ضمنی انتخاب میں کامیابی سے متعلق حکمت عملی پر مشاورت کی گئی۔ اجلاس میں ٹکٹس کی تقسیم، ناراض رہنماؤں کا معاملہ زیر غور رہا۔ مریم نواز تمام ضمنی حلقوں میں الیکشن مہم چلائیں گی، اجلاس میں اتفاق کیا گیا۔ ماڈل ٹاؤن میں مسلم لیگ نون کا اہم اجلاس ہوا۔ وفاقی وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ اور دیگر نے شرکت کی۔ 20 نشستوں پر ضمنی انتخاب میں کامیابی سے متعلق حکمت عملی پر مشاورت کی گئی۔ اجلاس میں ٹکٹس کی تقسیم، ناراض رہنماؤں کے معاملے پر بھی غور کیا گیا۔ مریم نواز
तमाम ज़िमनी हलकों में इलेक्शन मुहिम चलाएंगी। इजलास में इत्तेफाक किया गया। तहरीक इंसाफ से मुनहरिफ रुकन खालिद महमूद को मुस्लिम लीग नून में भी मुश्किलात का सामना। मुस्लिम लीग नून की जानिब से टिकट मिलने पर खालिद महमूद के खिलाफ फ्लेक्सिस आवेज़ा कर दी गईं। मुस्लिम लीग नून ज़िला शेखुपुरा के कारकुनों की जानिब से मॉल रोड, गवर्नर हाउस और असम्बली के अतराफ़ में फ्लेक्सिस आवेज़ा की गईं। नून लीग के कारकुनों की जानिब से खालिद महमूद को नून लीग का टिकट मिलने पर एहतजाज रिकॉर्ड कराते हुए उनको मुस्तरद किया गया। पंजाब में अपोजिशन लीडर कौन होगा? तहरीक इंसाफ ग्रुप बंदी का शिकार है। मियां महमूद रशीद के बाद राजा बशारत और मियां असलम इकबाल के नाम भी तजवीज़। सरदार उस्मान बुज़दार और डॉक्टर यास्मीन राशिद इजलास छोड़कर चले गए। साबिक वज़ीर कानून राजा बशारत कहते हैं अपोजिशन लीडर की नामजदगी इमरान खान करेंगे। पंजाब असम्बली में मुश्तरका अपोजिशन के इजलास में तहरीक इंसाफ ग्रुप बंदी का शिकार रही। तहरीक इंसाफ वस्ती पंजाब के अरकान की अक्सरियत ने मियां महमूद रशीद और मियां असलम इकबाल का नाम बतौर अपोजिशन लीडर तजवीज़ किया। सबने फैसला करना है, जिसका फैसला करेंगे सबको काबिल कबूल होगा और प्रेरोगेटिव भी उनका फैसला करने। ऐवान वज़ीर आला में पार्लिमानी पार्टी का इजलास ख़त्म हो गया। वज़ीर आला हमजा शहबाज शरीफ वापस रवाना। इजलास में बजट के हवाले से हिकमत अमली पर मुशावरत की गई। हुकूमती जमातों के अरकान की भी इजलास में शिरकत। ऐवान वज़ीर आला में पार्लिमानी पार्टी इजलास ख़त्म हो चुका है। वज़ीर आला हमजा शहबाज शरीफ वापस रवाना हो गए। इजलास में बजट के हवाले से हिकमत अमली पर मुशावरत की गई, जबकि हुकूमती जमातों के अरकान की इजलास में शिरकत। इजलास में बजट के हवाले से हिकमत अमली पर मुशावरत की गई है। वज़ीर आला हमजा शहबाज शरीफ वापस रवाना हो गए। ऐवान वज़ीर आला में पार्लिमानी पार्टी का इजलास ख़त्म हो गया। डिप्टी कमिश्नर लाहौर ने छुट्टी के रोज़ मनावा, मजंग, शादमान, अपर मॉल और दीगर इलाकों के हंगामी दौरे किए। शहर के तंदूरों पर रोटी और नान की कीमतों और वज़न को चेक किया, जबकि सब्सिडाइज आटे के सेल पॉइंट और डेंगी वर्कर्स की सर्विलेंस सरगर्मियों और हाजिरी को भी चेक किया। उन्होंने कहा कि गिरा फरोशों के खिलाफ ज़िले इंतज़ामिया और अफसरान प्राइस कंट्रोल मजिस्ट्रेट फील्ड में मुतहरिक रहें। DC की जानिब से ख़ुद फील्ड में जाकर जायज़ा लिया गया। DC लाहौर उमर शेर चट्ठा ने मनावा और मजंग के इलाकों समेत शहर के मुख्तलिफ इलाकों के सेल पॉइंट्स का दौरा किया। उन्होंने कहा कि 10 किलो और 20 किलो के बैग्स वाफर मिकदार में सेल पॉइंट पर मौजूद हैं। DC लाहौर ने तंदूरों पर रोटी और नान के रेट और वज़न को चेक किया। सेक्रेटरी हाउसिंग मियां शकील और DGLDA मोहम्मद अली रंधावा का वासा हेड ऑफिस का दौरा। मानसून की तैयारियों के हवाले से MD वासा गुफरान अहमद ने ब्रीफिंग दी। जदीद मानसून कंट्रोल रूम के ऑपरेशन का जायज़ा लिया। मेंबर सूबाई असम्बली चौधरी शहबाज, सेक्रेटरी हाउसिंग मियां शकील और DGLDA मोहम्मद अली रंधावा ने वासा हेड ऑफिस में इजलास की सदारत की। सेक्रेटरी हाउसिंग मियां शकील अहमद ने कहा कि मानसून में लेस्को, LWMC, MCL और दीगर इदारे वासा कंट्रोल रूम में ड्यूटी सर अंजाम देंगे। चौधरी शहबाज ने कहा कि अवामी शिकायत के अजाले को जल्द हल किया जाएगा। मियां शकील ने कहा कि अवामी नुमाइंदगान अवाम को कूड़ा, सिवरेज और ड्रेन लाइनों में ना फेंकने की आगाही दी गई। DGLDA का कहना था कि LWMC तमाम ऐसे मकामात पर कंटेनर रखे जहां लोग ड्रेन लाइनों में कूड़ा डालते हैं। छुट्टी के रोज़ MS जिना हस्पताल डॉक्टर मोहम्मद तहसीन का जिना हस्पताल एमरजेंसी वार्ड का दौरा। सफाई के बेहतरीन इंतजामात न होने पर अमले की सरजनिश की, मज़ीद बेहतरी की तंबीह भी की। इस मौके पर MS जिना हस्पताल डॉक्टर मोहम्मद तहसीन ने कहा कि मेरी पूरी कोशिश है जब तक इस हस्पताल का सरबराह हूँ मरीज़ों को किसी किस्म के मसाइल का सामना ना हो। मौजूदा वसाइल में रहकर मरीज़ों और हस्पताल अमले की बेहतरी के लिए तमाम इक़दामात उठाऊँगा। मेरे दरवाजे तमाम मरीज़ों और लवाहिकीन के लिए खुले हैं। मरीज़ों को जो भी मसाइल हैं उनका फौरी अजाला किया जाएगा। पाकिस्तान कॉलेज ऑफ लॉ से LLB ऑनर मुकम्मल करने वाले तलबा में डिग्रियां तकसीम करने की तकरीब। चीफ जस्टिस बलोचिस्तान हाई कोर्ट जस्टिस नईम अख्तर अफगान, मारूफ कानूनदान बैरिस्टर एतजाज़ एहसन और चेयरमैन अखवत फाउंडेशन डॉक्टर अमजद साकिब, डीन पाकिस्तान कॉलेज ऑफ लॉ प्रोफेसर हुमायूं एहसान ने खुसूसी शिरकत की और तलबा में डिग्रियां तकसीम की। पाकिस्तान कॉलेज ऑफ लॉ ने तलबा को पंजाब यूनिवर्सिटी और लंदन यूनिवर्सिटी से LLB करवाया। तकरीब का एहतमाम एम्पोरियम मॉल के निशात होटल में किया गया। मारूफ कानूनदान एतजाज़ एहसन ने कहा कि डिग्रियों के हसूल के बाद तलबा की जिंदगियों का एक नया किरदार शुरू हो जाता है। तलबा जस्तजू और तलाश का नाम है। सवाल और इख्तिलाफ करना हर किसी का हक है। ये नई जिंदगी है,
اس زندگی میں آپ کو جس طرح چیف جسٹس صاحب کہہ رہے تھے اور ڈاکٹر صاحب نے بھی پہلے عرض کیا، آپ کو ایک نیا کردار ادا کرنا ہے اپنے ماحول میں، اپنے خاندان میں، اپنے فرینڈز اور فیملی، دوستوں، احباب اور ان کے خاندانوں میں۔ چیف جسٹس بلوچستان جسٹس نعیم اختر خان نے کہا کہ اللہ تعالیٰ نے آپ سے کام لینا ہے۔ ان والدین کو سلام پیش کرتا ہوں جنہوں نے کم وسائل کے باوجود اپنے بچوں کو تعلیم دلوائی۔ انہوں نے کہا کہ میں خود بھی کلرک کا بیٹا ہوں، کسی نواب کا بیٹا نہیں ہوں۔ میری والدہ نے کہا روٹی کم کھا لیں گے لیکن بچوں کو پڑھائیں گے۔ ہمیشہ باادب رہیں۔ آپ کے مینٹورز گھر میں ماں باپ، میں ان ماں باپ کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں جنہوں نے وسائل کم ہونے کے باوجود اپنے بچوں کو اتنی مہنگی تعلیم دلائی۔ میں خود بھی ایک کلرک کا بیٹا ہوں، ہم نواب کے بچے نہیں تھے۔ میں آج بھی اپنے ماں باپ کی قبر پہ جاتا ہوں تو شکر ادا کرتا ہوں اور ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے ہماری تعلیم پہ کمپرومائز نہیں کیا تھا۔ چیئرمین اخوت فاؤنڈیشن ڈاکٹر امجد ثاقب نے بچوں کو مستقبل کے حوالے سے مفید مشورے دیتے ہوئے نیک خواہشات کا اظہار کیا۔ ان کے علمبردار ہیں، انسانی حقوق کے علمبردار ہیں۔ انسانیت آپ سے جلا پاتی، یہ جو دکھ، درد، مفلسی، غربت، استحصال، آپ ان سب کے خلاف شمشیر برہنہ ہیں، یہ عمل ہے۔ چیف جسٹس بلوچستان کے صاحبزادے جنید بن نعیم، لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس شاہ جمیل خان کی صاحبزادی تحریم فاطمہ نے بھی LLB کی ڈگری حاصل کی۔ ویل چیئر پر آنے والے محمد علی نے ڈگری حاصل کی۔ طلباء نے ڈگری ملنے پر کامیابی کو والدین کی دعاؤں اور محنت کا نتیجہ قرار دیا۔ میں بہت خوش ہوں، یہ کالج بھی بہت اچھا تھا، ٹیچرز بھی بہت اچھے اور کوآپریٹیو تھے، انہوں نے ہمیں بہت محنت کروائی اور اس کا نتیجہ یہ ہے کہ آج ہم لاء گریجویٹ ہوئے۔ تقریب میں پاکستان کالج آف لاء کی پرنسپل پروفیسر تسنیم کوثر، پروفیسر بابر فرحان، برسٹر شبنم اسحاق، آصف صغیر، علی حسنین سمیت دیگر کالج انتظامیہ، طلباء و طالبات اور ان کے والدین کی بڑی تعداد موجود تھی۔ کیمرامین محمد خالد اور جعفر بٹی کے ہمراہ ملک محمد اشرف، سٹی 42۔ برمنگھم کامن ویلتھ گیمز کو ڈوپنگ سے پاک رکھنے کے لیے سیمینار کے آخری روز ہدا جعفری، ڈاکٹر اسد عباس اور DG اسپورٹس جاوید چوہان نے لیکچر دیے۔ ایتھلیٹک نے سیمینار کو بہترین اقدام قرار دیا۔ سیمینار نشتر سپورٹس کمپلیکس کی لائبریری میں ہوا۔ DG اسپورٹس نے ایتھلیٹس کو اسپورٹس بورڈ پنجاب کے اقدامات کے متعلق اور انفراسٹرکچر کے حوالے سے اہم امور سے آگاہ کیا۔ ہدا جعفری نے ہراسمنٹ اور ابیوز پر خصوصی لیکچر دیتے ہوئے ایتھلیٹس کو برطانوی قوانین سے آگاہ کیا۔ ورلڈ چیمپئن ریسلر انعام بٹ اور بیڈمنٹن کی قومی چیمپئن ماحور شہزاد نے سیمینار کو بہترین قرار دیا۔ تمام کے تمام وہ ٹاپکس تھے جو اسپورٹس کے لیے، جو کھلاڑیوں کے لیے بہت زیادہ ضروری تھے، اسپیشلی ڈوپنگ سے ریلیٹڈ یہاں پر بات ہوئی ہے، اسپورٹس انجریز پر بات ہوئی ہے، ہراسمنٹ اینڈ ابیوز پر بات ہوئی ہے، تو میں سمجھتا ہوں کہ ڈائٹ پر بات ہوئی ہے، تو یہ وہ تمام ٹاپک ہیں جس کی کھلاڑیوں کو بہت زیادہ ضرورت ہے۔ اگر ہم اس کی نیوٹریشن کی بات کی جائے تو کافی ایسی چیزیں تھیں جو پلیئرز کو نہیں پتہ تھی اور وہ پتہ چلی، جیسے کاربس سب سے نمبر 1 پہ ہیں، اس کے بعد پھر نمبر 2 پہ فیٹس امپورٹنٹ ہوتے ہیں، پھر نمبر 3 پہ پروٹینز ہوتی ہیں، تو اس طرح کی کافی انفارمیٹیو چیزیں پتہ چلی ہیں جس سے پلیئرز کو کافی زیادہ فائدہ ہوگا، اور میں سمجھتی ہوں اس طرح کے سیمینارز اور ہونے چاہیے۔ POA میڈیکل کمیشن کے سیکرٹری ڈاکٹر اسد عباس شاہ نے نیوٹریشن اور امیونٹی کے متعلق لیکچر دیا۔ انہوں نے کہا کہ سیمینار سے ایتھلیٹس کو آگاہی دینے میں مدد ملی ہے۔ ہمارے بہت سارے پلیئر جو ہیں وہ ان اویئر ہیں، کہیں وہ غلط دوا استعمال کر کے بین نہ ہو جائیں۔ دوسرا مقصد یہ ہے کہ وہاں پہ اپنے پروٹوکولز ہیں ان کے، اس میں ہراسمنٹ کے ایشوز ہیں، اس میں جو میڈیا کے ایشوز ہیں، ان کو کاپی رائٹس کے ایشو ہیں، اس کے بارے میں بھی ہم ایجوکیٹ کرتے ہیں۔ سیمینار میں 160 کھلاڑیوں اور آفیشلز نے شرکت کی اور اس بات کا عہد کیا کہ کامن ویلتھ گیمز کو ڈوپنگ فری بنانے میں اپنا کردار ادا کریں گے۔ کیمرامین افتخار حسین کے ساتھ حافظ شہباز علی، سٹی 42۔ بلا گجر پہلوان کی برسی کے موقع پر دنگل کا اہتمام کیا گیا۔ عوام کی بڑی تعداد دنگل دیکھنے کے لیے پہنچی۔ بلا گجر پہلوان کی برسی کے موقع پر دنگل کا اہتمام چائنا اسکیم شہباز شریف اسٹیڈیم میں ہوا۔ بلا گجر نے رستم پاکستان کے ساتھ کئی مقابلے اپنے نام کیے۔ ان کی یاد مناتے پہلوانوں نے دنگل میں اپنی طاقت کے جوہر دکھائے۔ بلا گجر کے قریبی دوست الیاس گجر کا کہنا ہے کہ بلا پہلوان پاکستان کی پہچان بن چکا تھا، جس نے کئی بار ہمارا سر فخر سے بلند کیا۔ بلا پہلوان کی شخصیت دا نام ہے بلا پہلوان، جارے پہلوان نال بھی کھلیا ہے، تو اس مرحوم دی یاد او دے بیٹے نے، میرے بھتیجے نے وقار نے ایک فری دنگل کروایا۔ موجودہ حالات دے مطابق دنیا بھوک نال، مہنگائی، بے روزگاری تو بڑی پریشان ہے۔ اس حالات دے وچ انٹرٹینمنٹ دینا
یہ بہت بڑا کام کیتا۔ پہلوانوں کا کہنا ہے کہ حکومت کو اس طرح کے ایونٹس کروانے چاہیے تاکہ اس کھیل کو مزید ترقی دی جا سکے۔ بلے پوان دی برسی سی 12 تاریخ کے ماشاءاللہ بہت اچھا ایونٹ ہویا ہے، اللہ پاک نے عزت دیتی ہے، استاد فاضل بٹ صاحب نے ایڑے کھلوتے نے انہیں ٹریننگ دیتی ہے تو اللہ پاک نے عزت دیتی ہے، انشاءاللہ جیتے ہیں، فاتح قرار ہوئے ہیں۔ دنگل دیکھنے آئے لوگ پہلوانوں کو ایک دوسرے پر حاوی ہوتا دیکھ کر خوب محظوظ ہوئے اور داد دیتے رہے۔ کیمرہ مین خالد ملک کے ساتھ عبداللہ معروف، سٹی 42۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔